Studio 5, an Islamic record label. خاتم الأنبياء يا مصطفى يا مجتبى خاتم الأنبياء يا مصطفى يا مجتبى يا نبي مصطفى يا نبي درود آپ سلام آپ درود آپ سلام آپ یا رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم درود آپ پر پڑھتے رہیں گے رحمت کے سائے میں بیٹھے رہیں گے رحمت سے دامن بھرتے رہیں گے مکی مدنی مدینے والے مکی مدنی مدینے والے مدینے والے یا رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم خاتم الانبیاء یا مصطفی یا مجتبی خاتم الانبیاء یا مصطفی یا مجتبی کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی قطارے بنائے کھڑے ہیں سوالی مکی مدنی مدینے والے مکی مدنی مدینے والے مدینے والے یا رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم یا نبی مصطفی یا نبی میلاد ہم کا مناتے رہیں گے گھر کو اپنے سجاتے رہیں گے جھنڈے گھر گھر لگاتے رہیں گے مکی مدنی مدینے والے مکی مدنی مدینے والے مدینے والے یا رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم
وسلم خاتم الانبیاء یا مصطفی یا مجتبی خاتم الانبیاء یا مصطفی یا مجتبی میں نعت آقا کی پڑھتا رہوں گا جب تک سانسیں چلتی رہیں گی آقا کی سنت پہ چلتا رہوں گا مکی مدنی مدینے والے مکی مدنی مدینے والے مدینے والے یا رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم درود آپ سلام آپ درود آپ سلام آپ یا رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مصطفی